अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद यासिर यासीन आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हज्ज किरान का तरीक़ाकार क्या है और कौन से लोग हज्ज किरान करते हैं और लोगों का शौक़ क्यों होता है कि वो हज्ज किरान करें। क्योंकि देखें, हज की 3 किस्में हैं: हज्ज तमत्तो, हज्ज किरान और हज्ज इफ़राद। और हज्ज किरान के हवाले से कुछ अहम मसाइल भी आपको बताऊँगा कि जिनके ऊपर अमल ना करने से इंसान के ऊपर 2 दम वाजिब हो जाते हैं। तो इसलिए इन तमाम मालूमात को सही तौर पर हासिल करने के लिए आपने वीडियो को पूरा देखना है, स्किप नहीं करना, वरना इनमें से कोई भी अहम मालूमात आपसे मिस हो सकती है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल वाली बटन पर क्लिक कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो देखें, लोगों की ख्वाहिश हज्ज किरान करने की इसलिए होती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी हज्जतुल विदा के मौके पर जो हज किया था वो हज्ज किरान किया था। और देखें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी ज़िंदगी में सिर्फ एक हज किया था और वो हज्ज किरान किया था। तो इसलिए बहुत से लोगों की ये ख्वाहिश होती है कि वो हज्ज किरान ही करें। और देखिए, हज्ज किरान कौन लोग कर सकते हैं कि जो लोग इंतहाई करीब जाते हैं हज के दिनों में, उनके लिए हज्ज किरान करना आसान होता है। और जो लोग पहले चले जाते हैं उनके लिए हज्ज किरान करना मुश्किल होता है, क्योंकि उसकी वजह यह है कि हज्ज तमत्तो में तो 2 एहराम बांधे जाते हैं, यानी कि एक उम्रे का एहराम अलग से बांधा जाता है और हज का एहराम अलग बांधते हैं। यानी कि उम्रा करने के बाद वो लोग एहराम खोल देते हैं, फिर जितने दिन भी उनके मक्का में होते हैं वो बिना एहराम के होते हैं, यानी कि उनके ऊपर एहराम की कोई पाबंदी नहीं होती। और फिर वो हज के दिनों में हज का एहराम बांधते हैं। लेकिन हज्ज किरान वालों ने क्या करना होता है कि वो एक ही एहराम बांधते हैं, उसी में उन्होंने उम्रा करना है और उसी में हज करना है। और उम्रा और हज के दरमियान के जो अय्याम उनके मक्का में होते हैं, उन दिनों में भी उन्होंने हालत एहराम में रहना होता है और एहराम की पाबंदियों पे अमल करना होता है। तो इसलिए हज्ज किरान लोगों के लिए कुछ मुश्किल हो सकता है, और ख़ास तौर पर ऐसे लोगों के लिए कि जो पहले मक्का में चले जाते हैं और उनके फिर वहाँ पर 5-10 दिन होते हैं क़ियाम करने के हज और उम्रा के दरमियान, या इससे ज़्यादा दिन जिनके होते हैं उनके लिए मुश्किलात हो सकती हैं। तो नाज़रीन, अब चलते हैं हम अपने हज्ज किरान के तरीक़ा की तरफ। तो देखें, इसमें एक इहराम आपने बांधना है और जिस वक्त देखें आप अपने मुल्क से जाएं तो आपने गुस्ल करके या वज़ू करके इहराम का लिबास पहन लेना है। और इहराम का लिबास पहनने से पहले मर्द हजरात के लिए है कि वो गुस्ल करने के बाद अपने बदन पर खुशबू लगा लें। खुशबू लगाना मर्द हजरात के लिए सुन्नत है, ख़वातीन के लिए सुन्नत नहीं है। उसके बाद वो इहराम का लिबास पहन लें। उसके बाद अगर मकरूह वक्त ना हो तो आपने 2 रकात नफल नमाज अदा कर लेनी है। लेकिन अगर मकरूह वक्त हो तो फिर आप वो छोड़ दें, क्योंकि वो भी एक मुस्तहब अमल है। अगर करेंगे तो अजर व सवाब है, नहीं करेंगे तो कोई गुनाह नहीं है नफल नमाज का। उसके बाद आपने उम्रा और हज दोनों की नियत करनी है। और उसका तरीकाकार क्या है? अल्लाहुम्मा लब्बैक उम्रन व हज्जा, कि या अल्लाह मैं उम्रा और हज के लिए हाजिर हूँ। और उसके बाद आपने 3 दफ़ा तलबिया पढ़ना है कि लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। मर्द हजरात जो हैं वो ऊंची आवाज़ से तलबिया पढ़ेंगे 3 दफ़ा, और ख़वातीन जो हैं वो आहिस्ता आवाज़ से पढ़ेंगी कि दूसरे गैर महरम मर्दों तक उनकी आवाज़ ना जाए। तो देखिए, जिस वक्त आप अपने मुल्क से मक्का की जानिब जाने लगें, यानी जिस दिन आपका सफ़र हो, या आप मीकात से बाहर के रहने वाले हैं, यानी कि मीकात को आपने क्रॉस करके जाना है, तो मीकात से पहले आपने ये नियत करनी है। क्योंकि अगर मीकात को आपने बिना नियत के क्रॉस कर लिया तो फिर आप पर दम वाजिब हो जाएगा, और या फिर आपको दोबारा मीकात पे आना होगा और वहाँ से आपको हज और उम्रा दोनों की नियत करनी होगी। और जैसे ही आप नियत करेंगे, यानी कि हालत इहराम में चले जाएंगे नियत करते ही, तलबिया पढ़ते ही, तो फिर आप पर कुछ पाबंदियां आयद हो जाएंगी वो हालत इहराम में जाने की वजह से, यानी कि जिनको इहराम की पाबंदियां बोलते हैं। उन पाबंदियों पर आपने लाजमी अमल करना है। वो मुख्तसरन मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि कौन कौन सी पाबंदी हैं। उनकी डिटेल में वीडियो आपको देखनी हो तो इस वीडियो के आखिर में इस जगह पर वो वीडियो आएगी, आप उस पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं, या उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट में पिन कर दूंगा, वहाँ से भी आप उन पाबंदियों को देख सकते हैं तफसील में। तो मर्द और ख़वातीन दोनों के लिए है, वो जिस्म के किसी भी हिस्से से बाल ना काट सकते हैं, ना कटवा सकते हैं, और ना ही नोच सकते हैं, यानी कि ना ही उखाड़ सकते हैं। इसके अलावा नाखून नहीं काट सकते। मर्द हजरात ने चप्पल इस तरह की पहननी है कि उसमें से पाँव के दोनों टखने और एडी की पिछली हड्डी और सामने उभरी हुई हड्डी ये नज़र आनी चाहिए। और मर्द और ख़वातीन दोनों हालत इहराम में जाने के बाद, यानी कि नियत करने के बाद, वो खुशबू नहीं लगा सकते। ख़वातीन ने तो पहले भी नहीं लगानी, नियत करने से पहले भी। इसके अलावा मर्द ना चेहरे को ढांप सकता है, ना सर को ढांप सकता है। इसके अलावा किसी भी किस्म का सिला हुआ लिबास मर्द नहीं पहन सकता, जिसमें अंडरवियर, बुनियान वगैरह सब चीज़ें शामिल हैं। और ख़वातीन जो हैं वो चेहरे को नहीं ढांपेंगी,
लेकिन उन्होंने पर्दा करना है। पर्दे वाली इस तरह की कैप मिलेगी, वो ले सकती हैं, उसके साथ वो आसानी से पर्दा कर सकती हैं। पर्दे का तरीकाकार ये होगा कि जब वो पर्दा करें तो उस पर्दे का जो कपड़ा है वो चेहरे के साथ टच ना हो, यानी कि मुसलसल वो चिपका हुआ ना हो, टच ना हो, यानी कि वो निकाब नहीं बांध सकती हैं। और ख़वातीन दस्ताने नहीं पहन सकती हैं, और निकाह और मंगनी नहीं कर सकते, लड़ाई झगड़ा नहीं कर सकते, और मर्द और ख़वातीन दोनों के लिए है कि वो ज़ेब ज़ीनत नहीं दिखा सकते। इसके अलावा मियाँ बीवी के जो जायज़ ताल्लुकात हैं वो इस्तेवार नहीं कर सकते, और ना ही बोसो किनार कर सकते हैं, लड़ाई झगड़ा, फहश गोई वाली कोई भी बातें वो नहीं कर सकते। और देखें, सारे सफ़र के दौरान आपने वक्फे वक्फे से या मुसलसल या जितना आपसे आसानी से हो आपने तलबिया पढ़ते रहना है। फिर जिस वक्त आप मक्का में पहुंचेंगे, अपनी होटल जाएंगे, होटल से आपने जाना है मस्जिदुल हराम में, और मस्जिदुल हराम के आदाब का ख्याल रखते हुए आपने मस्जिदुल हराम में दाखिल होना है, और आपने चले जाना है मुताफ में। सबसे पहले आपने करना है उम्रा। तो उम्रा के लिए नाजरीन क्या आपने करना है कि आप जाएंगे मताफ में, और वहां जाकर मर्द हजरात ने अपने दाएं कंधे को एहराम की चादर से बाहर निकाल लेना है, और इस अमल को कहते हैं इज्तिबा। और तवाफ के सातों चक्करों में ही आपने इज्तिबा करना है मर्द हजरात ने, खवातीन ने इज्तिबा नहीं करना होता। इसके बाद हजर असवद का इस्तेलाम करना है, यानी कि हजर असवद की बिल्कुल सीध में आना है, और वहां पर आपने इस्तेलाम करते हुए कहना है बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर, दोनों हाथों से या एक हाथ से आपने हजर असवद का इस्तेलाम करना है दूर से। उसके बाद आपका तवाफ शुरू हो जाएगा। तो मर्द हजरात पहले 3 चक्करों में रमल करेंगे। रमल का मतलब क्या है कि उन्होंने पहलवानों वाली चाल चलनी है, यानी कि आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने दौड़ कर चलना है पहले 3 चक्करों में, और बाद के जो 4 चक्कर होंगे उनमें उन्होंने आराम से चलना है। और ये देखिएगा, अगर वहां पर रश बहुत ज्यादा होता है, आपके इस तरह से चलने से दूसरे लोगों को तकलीफ होती है, तो फिर आपने ये अमल नहीं करना, क्योंकि ये अमल सुन्नत है, लेकिन आपने दूसरों को तकलीफ पहुंचाने का बाइस नहीं बनना। इसके बाद नाज़रीन अगला जो मरहला है वो है दुआओं का। तो देखें, बहुत से लोग इस चीज़ में कंफ्यूज होते हैं कि पहले चक्कर की ये दुआ है, दूसरे की ये, तीसरे की ये, और वो इसी चक्कर में लगे रहते हैं कि उन्हें वो दुआएं याद नहीं होती हैं, या वो मुश्किलात में होते हैं, या वो किताबों को रट रहे होते हैं, और तवाफ़ के दौरान भी वो देख देख कर पढ़ रहे होते हैं। तो आपने इस मुश्किल में नहीं पढ़ना, क्योंकि देखें, तवाफ़ के सातों चक्करों की कोई भी दुआ मखसूस नहीं है कि पहले चक्कर में ये पढ़ें, दूसरे में ये, तीसरे में ये, और आखिर सातवें तक। ये कोई दुआएं मखसूस नहीं है, ये याद रखिएगा। जो दुआएं भी आपको आती हैं वो आप पढ़ें, अरबी के अंदर आती हैं अरबी में पढ़ें, अरबी में नहीं आती तो जो आपने दुआएं मांगनी है, आपके जहन में है, आप अपनी ज़बान में मांगें। आपका उम्रा, आपका तवाफ़, आपका हज बिल्कुल सही और दुरुस्त होगा। फिर जब आप तवाफ़ करते हुए रुकन यमानी पर पहुंचेंगे, यानी कि वो चौथा कोना होगा, हजर असवद पहला कोना होगा, रुकन इराकी, रुकन शामी, और चौथा कोना रुकन यमानी होगा। और उसकी निशानी ये है कि उसके कॉर्नर पे ऊपर से नीचे तक ये इस तरह की गोल्डन पट्टी एक लगी हुई है। तो जब आप यहाँ पर पहुंचे तो इस कोने से लेकर हजर अस्वद तक आपने ये दुआ पढ़नी है हर चक्कर में, और ये दुआ पढ़ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा की सुन्नत है। और वो दुआ ये है, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व किना अज़ाबन नार। तो ये आपने हर चक्कर में पढ़नी है। और जिस वक्त आप फिर हजर अस्वद के सामने पहुंचेंगे तो 7 दानों वाली जो आपके पास तस्बीह होगी उसमें से एक दाना आपने साइड पे कर लेना है, और हजर अस्वद के सामने पहुंचकर आपने फिर दोबारा हजर अस्वद का इस्तेलाम करना है कि बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर। तो देखें, बैतुल्लाह का जब आप तवाफ़ कर रहे होंगे तो हर चक्कर आपका हजर अस्वद के इस्तेलाम से शुरू होगा, और हर चक्कर के इख्तिताम भी हजर अस्वद के इस्तेलाम पर ही होगा। तो इस तरह से आपने 7 चक्कर अपने मुकम्मल कर लेने हैं। और अब मैं आपको मुख्तसरन बता दूं कि तवाफ़ के आदाब कौन कौन से हैं। तो देखें, दौरान तवाफ़ आपने इधर उधर नहीं देखना होता, ना बैतुल्लाह की तरफ देखना होता है, ना बिल्डिंग्स की तरफ देखना होता है। ज़रूरत के तहत आप इधर उधर देख सकते हैं, लेकिन वैसे आपने नहीं देखना। इसके अलावा कि गैर ज़रूरी बातें लोगों से नहीं करनी, किसी से कोई चीज़ पूछनी है वो पूछ सकते हैं, किसी को कुछ बताना है वो बता सकते हैं, लेकिन दुनियावी बातें या गैर ज़रूरी बातें आपने दौरान तवाफ़ नहीं करनी होती। इसके अलावा दौरान तवाफ़ आपने बैतुल्लाह को किसी जगह से नहीं छूना होता, और सिर्फ 3 जगह ऐसी हैं कि जिनसे को आप दौरान तवाफ़ छू सकते हैं, उनको छूना सुन्नत है। लेकिन आजकल उन 3 जगह पर भी खुशबू लगी होती है, और खुशबू अगर आपके इहराम पर लग गई, बदन पर लग गई, तो आप पर दम या सदका वाजिब हो सकता है। तो इसलिए उन 3 जगहों पर भी आपने नहीं जाना। और वो 3 जगह कौन-कौन सी हैं? नंबर 1 हजर अस्वद, नंबर 2 मुल्तज़िम, नंबर 3 रुकन यमानी। तो इन 3 जगहों को भी आजकल के दौर में आपने दौरान तवाफ़ नहीं छूना। और जब आपके 7 चक्कर मुकम्मल हो जाएँ तवाफ़ के, तो फिर आपने जाना है मकाम इब्राहीम के पास, और आपने पढ़ना है वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहीम मुसल्ला। अगर ये आती हों तो पढ़ लें, नहीं आते तो याद करने की कोशिश कर लें, नहीं याद होती तब भी कोई मसला नहीं है, नहीं पढ़ेंगे कोई इशू नहीं है।
اور مقام ابراہیم کے سامنے آپ نے 2 رکعت نماز واجب الطواف ادا کرنی ہے۔ اگر وہاں جگہ مل جاتی ہے تو ٹھیک ہے، نہیں ملتی تو پورے حرم پاک میں یا کسی بھی جگہ پر آپ وہ ادا کر لیں گے تو وہ ادا ہو جائیں گے۔ اس کے بعد آپ نے دعائیں مانگنی ہیں، یہ قبولیت کا ٹائم ہے، جو دل میں دعائیں آتی ہوں آپ نے مانگنی ہیں وہ مانگیں۔ اس کے بعد آپ نے جانا ہے آب زمزم پینے کے لیے۔ تو آپ اپنی بیک سائڈ پہ دیکھیں گے، ادھر ادھر دیکھیں گے تو وہاں پر کولر لگے ہوتے ہیں آب زمزم کے، یا ٹوٹیاں لگی ہوتی ہیں، تو وہاں سے آپ نے خوب سیر ہو کر آب زمزم پینا ہے، اور بسم اللہ پڑھ کر آپ آب زمزم پئیں، خوب سیر ہو کر پئیں۔ اور آب زمزم پینے کے بعد آپ آب زمزم سر پر بھی ڈالیں، یہ بھی سنت ہے۔ اس کے بعد آپ نے حجر اسود کا 9واں استلام کرنا ہے، اور 9واں استلام کرنے کے بعد آپ نے چلے جانا ہے صفا مروہ کی سعی کرنے کے لیے۔ تو جس وقت آپ صفا پر پہنچیں تو دیکھیں سعی کا آغاز آپ نے صفا سے کرنا ہوتا ہے۔ بہت سے لوگ انجانے میں یہ غلطی کرتے ہیں کہ وہ مروہ سے سعی کا آغاز کرتے ہیں۔ تو مروہ سے اگر آپ نے سعی کا آغاز کیا تو مروہ سے پہلا چکر جو آپ کا صفا تک ہوگا وہ کاؤنٹ نہیں ہوگا۔ تو اس لیے صفا سے آپ نے شروع کرنا ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی جگہ سے سعی کا آغاز کیا تھا۔ اور وہاں جب آپ پہنچیں تو آپ نے یہ پڑھنا ہے، ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ ابدأ بما بدأ اللہ بہ۔ اور اس کے بعد آپ نے قبلہ رخ ہو جانا ہے، اور 3 دفعہ آپ نے کہنا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اس کے بعد یہ دعا پڑھیں، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر، لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ۔ یہ دعا پڑھنا سنت ہے، اگر پڑھیں گے تو اجر و ثواب ہے، نہیں پڑھیں گے تو کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن کوشش کریں کہ یہ یاد کر لیں۔ تو پھر آپ نے صفا پر قبلہ رخ ہو کر کھڑے ہو کر خوب دعائیں کرنی ہیں، کیونکہ صفا پر اور مروہ پر دعائیں مانگنا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اور یہ قبولیت کا ٹائم ہے، یعنی کہ ان جگہوں پر دعائیں قبول ہوتی ہیں جب آپ صفا مروہ کی سعی کر رہے ہوں۔ تو جتنی آپ سے دعائیں ہو سکے آپ نے دعائیں مانگنی ہیں۔ جب آپ دعاؤں سے فارغ ہو جائیں تو پھر آپ نے جانا ہے مروہ کی جانب۔ تو جس وقت آپ مروہ کی جانب جا رہے ہوں گے تو درمیان میں دیکھیں کہ سبز لائٹیں آتی ہیں، تو مرد حضرات نے ان سبز لائٹوں کے نیچے سے آہستہ آہستہ دوڑ کر گزرنا ہے۔ لیکن یاد رکھیے گا کہ اگر اس جگہ پر بھی رش بہت زیادہ ہوتا ہے، دوڑنے کا چانس نہیں ہوتا، تو پھر آپ وہاں سے آرام سے چلتے ہوئے گزریں۔ اور خواتین جو ہیں انہوں نے اس جگہ سے نہیں دوڑنا، وہ آرام سے گزریں گی۔ اور پھر جب آپ پہنچیں گے مروہ پر تو مروہ پر پھر دوبارہ وہی دعا پڑھنی ہے جو آپ نے صفا پر پڑھی تھی، اور خوب دعائیں مانگنی ہیں۔ اور جب یہ دیکھیں کہ جب آپ صفا سے مروہ پہنچیں گے تو آپ کا ایک چکر کاؤنٹ ہو جائے گا، یعنی کہ ایک چکر آپ کا مکمل ہو جائے گا۔ جیسے ہم طواف میں کر رہے تھے نا بیت اللہ کا، جیسے ہم نے طواف کیا تھا تو پورا چکر لگا کر آتے تھے، حجر اسود کے سامنے سے شروع کر کے حجر اسود پر پہنچتے تھے تو تب ایک چکر مکمل ہوتا تھا۔ لیکن صفا مروہ کی سعی میں ایسا نہیں ہے، صفا سے جب مروہ جائیں گے تو ایک چکر مکمل ہو جائے گا، اور مروہ سے جب صفا جائیں گے تو الگ سے ایک چکر مکمل ہوگا، یعنی کہ دوسرا چکر مکمل ہو جائے گا۔ تو اس چیز کا خیال رکھیے گا۔ بہت سے لوگ انجانے میں کیا کرتے ہیں کہ وہ صفا سے مروہ جاتے ہیں، مروہ سے پھر دوبارہ صفا آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ایک چکر ہوا ہے، تو اس طرح سے ان کے 2 چکر ہو جاتے ہیں۔ اور پھر دوبارہ جب مروہ سے صفا کی جانب آ رہے ہوں گے، سبز لائٹیں آئیں گی، مرد حضرات نے وہی عمل کرنا ہے جو پہلے کیا تھا کہ وہاں سے آہستہ آہستہ دوڑ کر گزرنا ہے، اور خواتین آرام سے گزریں گی، اور پھر دوبارہ صفا پر دعائیں مانگنی ہیں۔ اور دیکھیں درمیان میں جب آپ چل رہے ہوں گے صفا اور مروہ کے درمیان میں، تو اس دوران بھی آپ نے خوب دعائیں مانگنی ہیں، کیونکہ یہ آپ کا ایک قیمتی ٹائم ہے اور ان جگہوں پر بھی دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اور دیکھیں اب آپ کا عمرہ مکمل ہو گیا۔ عام طور پہ جب عمرہ کیا جاتا ہے تو صفا مروہ کی سعی کرنے کے بعد حلق یا قصر کروانا ہوتا ہے، مرد حضرات نے بھی خواتین نے بھی، یعنی خواتین قصر کرواتی ہیں، بالوں کو کٹواتی ہیں، چھوٹے کرتی ہیں، اور مرد حضرات کے پاس 2 آپشن ہوتے ہیں کہ وہ قصر بھی کروا سکتے ہیں، یعنی کہ بال کٹوا بھی سکتے ہیں، اور بالکل سر کو گنجا بھی کروا سکتے ہیں۔ لیکن حج قران کا عمرہ جب آپ کریں گے تو اس میں آپ نے حلق یا قصر نہیں کروانا، کیونکہ آپ نے عمرہ اور حج دونوں کی نیت کی تھی، تو اس لیے صفا مروہ کے سعی کے ساتھ ہی آپ کا عمرہ مکمل ہو جائے گا۔ آپ نے بال نہ کٹوانے ہیں نہ منڈوانے ہیں، خواتین نے بھی اور مرد حضرات نے بھی۔ اور آپ نے 8 ذی الحج تک حالت احرام میں ہی رہنا ہے، اور اگر کسی نے غلطی سے بھول کر یا جان بوجھ کر حلق یا قصر کروا لیا تو یہ دیکھیے، اور اس نے بے شک اس کے بعد سلا ہوا لباس پہن لیا، تو وہ احرام کی پابندیوں سے نہیں نکل سکتا۔ احرام کی پابندیوں میں پھر بھی وہ رہے گا، کیونکہ وہ احرام نہیں اتار سکتا، کیونکہ اس کا احرام ختم نہیں ہو سکتا جب تک وہ حج ادا نہ کر لے، کیونکہ اس نے نیت کی ہے عمرہ اور حج دونوں کی۔ اور اگر کسی نے اس طرح سے بال کٹوا لیے یا سلا ہوا لباس پہن لیا تو یاد رکھیں کہ اس کے اوپر 2 دم واجب ہوں گے۔ ایک دم ہوگا
عمرہ کے احرام کی پابندیوں کی خلاف ورزی کرنے پر، دوسرا دم ہوگا حج کے احرام کی پابندیوں کی خلاف ورزی کرنے پر، کیونکہ آپ نے عمرہ اور حج دونوں کی نیت کی ہوئی ہے، دو احرام آپ کے پاس ہیں، کیونکہ آپ ڈبل حالت احرام میں ہے، کیونکہ آپ نے عمرہ کی بھی نیت بھی کی تھی اسی میں اور حج کی نیت بھی کی تھی۔ اگر آپ نے غلطی سے بھی حلق یا قصر کروایا تو آپ پر دو دم واجب ہوں گے، جو آپ کو حدود حرم کے اندر یعنی کہ دو بکرے آپ کو صدقہ کرنا ہوں گے، اور نہ ہی آپ نے سلا ہوا لباس پہننا ہے، بلکہ آپ نے جب تک حج کے ایام شروع نہیں ہو جاتے ہیں اس وقت تک آپ نے حالت احرام میں رہنا ہے۔ ہاں، اس دوران آپ نے اگر شاور لینا ہے شاور آپ لے سکتے ہیں، اور اگر آپ کا احرام خراب ہو جاتا ہے تو آپ احرام کی چادریں بدل سکتے ہیں، دھو کر وہی بھی پہن سکتے ہیں، یا دوسری جو آپ کے پاس احرام کا دوسرا جوڑا ہوگا وہ آپ پہن سکتے ہیں۔ خواتین جو ہیں دوسرا لباس پہن سکتی ہیں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ آپ کے پاس وہاں پر 2 دن ہوتے ہیں، 4 دن، 5 دن، جتنے دن بھی ہوتے ہیں وہ قیام کے عمرہ اور حج کے درمیان، تو ان دنوں میں آپ کے کپڑے خراب بھی ہو سکتے ہیں، تو وہ کپڑے مرد حضرات بھی اور خواتین بھی تبدیل کر سکتے ہیں، لیکن انہوں نے اٹھتے بیٹھتے جاگتے سوتے ہر جگہ پر احرام کی تمام پابندیوں کا خیال رکھنا ہے۔ اگر کوئی خلاف ورزی ہوتی ہے تو پھر فدیہ آپ کے اوپر جو بھی لاگو ہوگا، صدقہ دم یا صدقہ فطر، وہ آپ نے ادا کرنا ہوگا۔ اور دیکھیں، جب آپ کا عمرہ مکمل ہو جائے اس کے بعد سے لے کر 8 ذی الحج سے پہلے تک آپ کے لیے طواف قدوم کرنا سنت ہے۔ وہ آپ جس وقت عمرہ کر رہے ہوں گے اس کے فوراً یعنی کہ صفا مروہ کی سعی جب آپ کی مکمل ہوگی اس کے فوراً بعد بھی آپ طواف قدوم کر سکتے ہیں، اور اگر آپ تھکاوٹ کی وجہ سے اس وقت نہ کر سکے تو بعد میں بھی کر سکتے ہیں، 8 ذی الحج سے پہلے پہلے جس وقت آپ کا دل کرتا ہے۔ اور اس میں آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے اسی طرح سے جیسے عمرے کا طواف کیا تھا اسی طرح سے آپ نے طواف قدوم کرنا ہے۔ طواف قدوم کرنا سنت ہے، اگر کر لیں گے تو اجر و ثواب ہے، نہیں کریں گے تو کوئی گناہ نہیں ہے، یعنی کہ آپ کے اوپر کوئی دم یا صدقہ واجب نہیں ہوگا۔ تو جس وقت آپ طواف قدوم کریں تو اس کے بعد پھر آپ کے پاس ایک چانس ہوگا اور آپ کے پاس اختیار ہے کہ آپ اسی کے ساتھ حج کی سعی بھی کر سکتے ہیں، یعنی کہ دوبارہ سے آپ صفا مروہ کی سعی کر سکتے ہیں حج کی، کیونکہ حج میں سعی دوبارہ سے الگ کرنی ہوتی ہے عمرہ سے ہٹ کر۔ تو اگر آپ اس ٹائم پر طواف قدوم کے ساتھ کر لیں گے صفا مروہ کی سعی، تو پھر جب آپ حج کا طواف کرنے کے لیے آئیں گے تو اس وقت آپ کو صفا مروہ کی سعی نہیں کرنی پڑے گی۔ لیکن اگر آپ طواف قدوم کے ساتھ صفا مروہ کی سعی نہیں کرتے ہیں تو پھر آپ جب طواف زیارت کرنے کے لیے آئیں گے تو اس وقت آپ کو پھر صفا مروہ کی سعی بھی کرنی ہوگی، اور اس وقت دیکھیں کہ رش بہت زیادہ ہوتا ہے، کہ اگر طواف قدوم کے ٹائم پہ آپ کو رش کم ملتا ہے تو آپ اس ٹائم پر سعی کر لیں تو وہ آپ کے لیے زیادہ بہتر ہوگا، لیکن وہ آپ کے پاس اختیار ہے، چاہے تو آپ طواف زیارت کے ساتھ کریں اور چاہے تو آپ طواف قدوم کے ساتھ کریں، لیکن اس سعی کے بعد بھی آپ نے حلق یا قصر نہیں کروانا۔ دوسری چیز یہ کہ طواف قدوم میں بھی آپ نے اجتباء کرنا ہے، اور اگر آپ کا ارادہ ہے کہ آپ سعی کریں گے طواف قدوم کے بعد تو پھر پہلے 3 چکروں میں رمل کرنا ہے، اگر آپ نے سعی نہیں کرنی طواف قدوم کے ساتھ تو پھر آپ نے رمل بھی نہیں کرنا۔ اور دیکھیں، جب آپ کا عمرہ مکمل ہوگا اس کے بعد سے لے کر 8 ذی الحج تک جو آپ کے قیام ہوگا وہاں پر، اس میں آپ عمرہ نہیں کر سکتے، یعنی کہ بہت سے لوگ مسجد عائشہ جاتے ہیں وہاں سے عمرہ کرتے ہیں، عمرہ آپ نہیں کر سکتے کیونکہ آپ پہلے ہی حج کے احرام میں موجود ہیں اب۔ ہاں، نفل طواف آپ کے پاس اختیار ہے، جتنے مرضی آپ کریں، وہ آپ کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے۔ اور جب 8 ذی الحج کا ٹائم آ جائے گا تو پھر آپ نے جانا ہے مینا میں۔ تو دیکھیں، سنت طریقہ تو یہ ہے کہ 8 ذی الحج کو سورج نکلنے کے بعد آپ نے مینا جانا ہوتا ہے، مینا میں ظہر، عصر، مغرب اور عشاء کی نماز، اور اگلے دن 9 ذی الحج فجر کی نماز آپ نے مینا میں ادا کرنی ہوتی ہے، اور اس کے بعد آپ جاتے ہیں میدان عرفات میں۔ لیکن آج کل کے دور میں دیکھو کیا ہوتا ہے، کیونکہ رش بہت زیادہ ہوتا ہے تو اس لیے وہ آپ کو 7 اور 8 ذی الحج کی جو درمیانی رات ہوتی ہے اسی میں آپ کو وہ مینا میں لے جاتے ہیں۔ تو مینا میں آپ نے پھر کیا کرنا ہوتا ہے کہ مینا میں 8 ذی الحج فجر کی نماز، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، یہ نمازیں آپ نے پڑھنی ہوتی ہیں۔ عشاء کی نماز کے بعد وہ آپ کو لے جاتے ہیں میدان عرفات میں، یعنی کہ اگلے دن 9 ذی الحج کو آپ نے اصل تو جانا ہوتا ہے سنت کے مطابق سورج نکلنے کے بعد، لیکن رش کی وجہ سے وہ آپ کو رات میں ہی لے جاتے ہیں، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ رش میں آپ پھنس جائیں اور آپ کا پھر یوم عرفہ کا جو دن ہے وقوف عرفہ وہ آپ کا مس ہو جائے، کیونکہ اگر وہ مس ہو جائے تو پھر حج نہیں ہوتا۔ تو اس لیے آپ کا فرض کو ادائیگی کے لیے وہ ٹائم سے پہلے لے جاتے ہیں تاکہ آپ وہاں پر جا کر آرام سکون کے ساتھ وقوف عرفہ کر سکیں، کیونکہ وہ حج کا رکن اعظم ہے اور فرض ہے۔ تو جس وقت آپ کو وہ میدان عرفات میں لے کر جائیں گے 9 ذی الحج کو، تو وہاں پر آپ نے کون کون سے اعمال کرنے ہیں۔ تو دیکھیں، وقوف عرفہ کا جو ٹائم شروع ہوتا ہے وہ ہوتا ہے زوال آفتاب کے بعد سے لے کر صبح صادق تک، یعنی کہ اگلے دن صبح صادق تک، لیکن جو واجب ٹائم ہے کہ جس سے پہلے آپ وہاں سے نکل نہیں سکتے ہیں وہ ہے غروب آفتاب کا، یعنی کہ زوال آفتاب سے لے کر غروب آفتاب تک یہ افضل اور واجب ٹائم ہے کہ اس میں آپ نے وہاں پر پہنچنا ہوتا ہے۔ اور جو شخص ایک دفعہ
اس ٹائم کے دوران پہنچ جاتا ہے، وہ پھر سورج غروب ہونے سے پہلے اس نے میدان عرفات کو نہیں چھوڑنا، یعنی کہ اس کی حدود سے باہر نہیں آنا۔ اگر کوئی شخص آ گیا تو اس پر دم واجب ہو سکتا ہے۔ اس میں ویسے تو علماء کرام کا اختلاف ہے، لیکن زیادہ تر علماء کی جو رائے ہے وہ یہی ہے کہ اگر کوئی شخص سورج غروب ہونے سے پہلے میدان عرفات سے چلا گیا تو اس کے اوپر دم واجب ہو جائے گا۔ اور دیکھیں جیسے ہی زوال آفتاب کا ٹائم ہوگا تو وہاں پر حج کا خطبہ دیا جائے گا، اور حج کا خطبہ ہوتا ہے مسجد نمرہ میں، تو بہت سے لوگ جاتے ہیں وہاں پر خطبہ سننے کے لیے۔ تو دیکھیں مسجد نمرہ کا اگلا حصہ میدان عرفات سے باہر ہے، آپ اگر جاتے ہیں تو آپ نے اگلے حصے میں نہیں جانا، اس سے پہلے اگر آپ میدان عرفات گئے ہیں اور زوال آفتاب کا ٹائم آپ کو میدان عرفات میں ہی ہو گیا تھا۔ دوسری چیز یہ کہ وہاں پر پھر ایک اذان اور دو اقامت کے ساتھ ظہر اور عصر کی نمازیں قصر ادا کی جاتی ہیں ظہر کے ٹائم میں۔ اگر آپ مسجد نمرہ میں امام کے ساتھ یہ نمازیں ادا کرتے ہیں تو پھر اس میں کسی کا بھی کوئی اختلاف نہیں ہے، اور سب نے امام کی اقتداء میں جیسے امام نمازیں پڑھائے گا، یعنی کہ ظہر کے ٹائم میں قصر نمازیں یعنی کہ آدھی نمازیں وہ کروائے گا جماعت کے ساتھ، تو آپ نے بھی وہی ادا کر لینی ہے۔ لیکن لوگ زیادہ تر ہوتے ہیں اپنے خیموں کے اندر، خیموں میں ٹھہرنا ہی ان کے لیے زیادہ بہتر ہے، کیونکہ وہاں پر تو رش بہت زیادہ ہوتا ہے اور گرمی دھوپ، تو اس میں پھر یہ ہے کہ آپ کی تھکاوٹ ہو سکتی ہے، خدا نہ خواستہ کوئی مسئلہ بھی آپ کے ساتھ بن سکتا ہے۔ تو خیموں کے اندر جب ہوتا ہے تو اس میں دیکھیں کہ اختلاف ہے۔ فقہ حنفی کے مطابق جو لوگ مسافر ہیں وہ تو قصر نمازیں ادا کریں گے، یعنی کہ آدھی نمازیں ادا کریں گے، لیکن جن لوگوں کو 15 دن سے زیادہ ہو گئے ہیں مکہ کے اندر، تو وہ لوگ وہاں پر پوری نمازیں ادا کریں گے، اور ظہر کی نماز ظہر کے ٹائم میں، عصر کی نماز عصر کے ٹائم میں ادا کریں گے۔ اور باقی ائمہ کے نزدیک انہوں نے ظہر کے ٹائم میں ظہر اور عصر کی نماز ادا کرنی ہے ایک اذان اور دو اقامت کے ساتھ، اور وہ بھی قصر، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرح سے صحابہ کو یہ نمازیں ادا کروائی تھیں۔ تو اس لیے جس فقہ کو بھی آپ فالو کرتے ہیں اس حساب سے آپ نے وہاں پر نمازیں ادا کر لینی ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو صحابہ کو نمازیں ادا کروائی تھیں وہ یہی تھی، ایک اذان اور دو اقامت کے ساتھ قصر نمازیں ادا کی تھی ظہر اور عصر کی۔ تو اس کے بعد جب آپ نمازیں ادا کر لیں تو مغرب تک یعنی کہ سورج غروب ہونے تک آپ نے خوب دعائیں مانگنی ہیں۔ اور دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یوم عرفہ کی ایک دعا بتائی ہے، اور وہ دعا یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ اس کے علاوہ جو بھی دعائیں آپ کو آتی ہیں وہ دعائیں آپ مانگیں، اور جب سورج غروب ہو جائے تو پھر آپ نے مغرب کی نماز میدان عرفات میں ادا نہیں کرنی، بلکہ آپ نے مزدلفہ میں جا کے ادا کرنی ہے۔ تو جب سورج غروب ہو جائے اچھی طرح تسلی کر لیں، اس کے بعد آپ کو بسوں میں بٹھا کر ہی لے جایا جائے گا میدان مزدلفہ میں۔ آپ نے تلبیہ پڑھتے ہوئے مزدلفہ میں آنا ہے، اور مزدلفہ میں آ کر جس ٹائم پر بھی آپ پہنچیں تو آپ نے مغرب اور عشاء کی نماز اسی طرح سے جیسے ظہر اور عصر کی ادا کی تھی اسی طرح سے آپ نے ادا کرنی ہے، کہ ایک اذان اور دو اقامت کے ساتھ مغرب اور عشاء کی نمازیں قصر ادا کرنی ہیں۔ اور اس کے بعد اگر آپ نے ابھی تک کنکریاں نہیں لی ہیں جمرات کی رمی کرنے کے لیے، یعنی کہ شیطان کو کنکریاں مارنے کے لیے اگر آپ نے نہیں لی ہیں، کیونکہ دیکھو ان میں پابندی نہیں ہے، آپ کسی بھی جگہ سے ان کو لے سکتے ہیں، حج کے ایام شروع ہونے سے پہلے بھی آپ کسی بھی جگہ سے ان کو لے لیں، یا اگر نہیں لی ہیں تو مزدلفہ میں وہ اسپیشل اسی دن کے لیے وہاں پر بکھیری جاتی ہیں میدان مزدلفہ میں، تو آپ وہاں سے 70 کنکریاں یعنی کہ 70 سٹون آپ لوگوں نے وہاں سے کلیکٹ کرنے ہیں، اور اس کے بعد آپ نے پوری رات آرام کرنا ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات میں عبادت نہیں کی تھی بلکہ آرام کیا تھا۔ اور صبح فجر کی نماز اول وقت میں ادا کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ کا ٹائم شروع ہوگا وقوف مزدلفہ کا، اور یہ دیکھیں کہ یہ بھی واجب ہے، اگر آپ نے وقوف مزدلفہ نہ کیا تو آپ پر دم واجب ہو جائے گا۔ لیکن ایسے مرد اور خواتین کہ جو معذور ہیں، بیمار ہیں یا ضعیف ہیں، جن سے چلنے پھرنے میں کوئی دشواری ہے، ان لوگوں کے لیے حکم یہ ہے کہ وہ 2/3 رات گزرنے کے بعد مینا میں جا سکتے ہیں، یعنی کہ وہ مزدلفہ سے چلے جائیں، اور ان کے ساتھ جو تندرست لوگ ہیں یعنی کہ ان کے ساتھ جو لوگ گئے ہوئے ہیں وہ بھی ان کے ساتھ جا سکتے ہیں، لیکن وہ الگ سے اکیلے نہیں جا سکتے، اور وہ لوگ پہلے چلے جائیں اور مینا کو کراس کرتے ہوئے وہ جمرات پہنچ جائیں، اور وہاں جا کر انہوں نے رمی کرنی ہے۔ رمی کا طریقہ کار میں آگے بتاتا ہوں، پہلے میں وقوف مزدلفہ کا آپ کو بتا دوں۔ تو وقوف مزدلفہ فجر کی نماز کے بعد ہے، جو لوگ پہلے چلے جائیں جن کے پاس جائز عذر ہے ان کے لیے یہ معاف ہے، لیکن جن کے پاس کوئی جائز عذر نہیں ہے ان کے لیے یہ معاف نہیں ہے، انہوں نے ہر حال میں وقوف مزدلفہ کرنا ہے۔ اور اس میں کیا کرنا ہوتا ہے کہ اس میں بھی دعائیں ہی مانگنی ہے، اور جو دعائیں آپ کو آتی ہیں مانگنا چاہتے ہیں وہ مانگیں، کسی قسم کی کوئی پابندی نہیں ہے۔ اور جب آسمان پر اچھی طرح سے روشنی ہو جائے، یعنی کہ روشنی پھیل جائے سورج کی، لیکن سورج نکلنے سے پہلے، یعنی کہ سورج نکلنے سے پہلے جو روشنی پھیلتی ہے وہ روشنی، سورج نکلنے کا انتظار نہیں کرنا، جب وہ روشنی پھیل جائے تو آپ نے مزدلفہ سے مینا کی جانب چل دینا ہے، اور پھر آپ نے جانا ہے جمرات۔
यानी कि जहाँ शैतान को कंकरियाँ मारते हैं। तो देखें वहाँ पर कोई शैतान नहीं है, वैसे लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है शैतान, ताकि लोगों को समझ आ जाए, क्योंकि लोग उर्फ़ आम में यही कहते हैं कि शैतान को कंकरियाँ मारना। लेकिन वहाँ पर देखें पिल्लर बने हुए हैं, तो उनमें कंकरियाँ मारी जाती हैं, वो एक अलामत के तौर पर है। तो वहाँ जाना है और पहले दिन 10 ज़िलहज को, यानी कि आपने वहाँ पर 3 जमरे हैं, यानी कि 3 शैतान जिनको बोलते हैं आम तौर पर। तो पहला जमरा आएगा उसको भी कंकरियाँ नहीं मारनी, दूसरा जमरा आएगा उसको भी कंकरियाँ नहीं मारनी, तीसरा जमरा यानी कि जमरा उक़बा यानी कि बड़ा शैतान, उसको जाके आपने 7 कंकरियाँ मारनी है। और कंकरियाँ मारने का तरीकाकार क्या है कि हर कंकरी अलग-अलग मारनी है आपने, सातों कंकरियाँ इकट्ठी नहीं फेंक देनी, या 2-2 3-3 करके इकट्ठी नहीं मारनी, बल्कि एक-एक करके मारनी है। और हर कंकरी पे आपने कहना है अल्लाहु अकबर, और सातों कंकरियाँ इसी तरह से मारनी है। और कंकरियाँ मारने के बाद कोई दुआ नहीं करनी है, आपने वापस मिना में आ जाना है। और देखें 10 ज़िलहज का जो रमी का टाइम है, यानी कि कंकरियाँ मारने का जो टाइम है, वो ज़वाल आफ़ताब तक है, यानी कि ज़ुहर की अज़ान लगने तक है। लेकिन देखें रश वहाँ पर बहुत ज़्यादा होता है और सब लोगों ने रमी करनी होती है, तो उसमें लोगों से लाज़मी तौर पर देर हो जाती है। तो फिर आप वो मगरिब तक भी मार सकते हैं, और मगरिब तक भी अगर आप ना मार सकें, तो फिर आप रात में भी मार सकते हैं, लेकिन सुबह सादिक से पहले-पहले आपने कंकरियाँ मार लेनी है। और देखें कंकरियाँ मारने के बाद 10 ज़िलहज का अगला जो अमल है आपका, वो है कुर्बानी का। फिर आपने कुर्बानी करनी है, तो आपके पैकेज में ही कुर्बानी के पैसे आपने जमा करवाए होंगे, तो आपको टाइम बताया गया होगा या कूपन होगा, कूपन के ऊपर टाइम लिखा होगा कि फलां टाइम तक आपकी तरफ से कुर्बानी कर दी जाएगी। उसके बाद आपने करवाना है हलक या कसर। तो हलक करवाना अफ़ज़ल है कसर करवाने से, यानी कि सर के सारे बाल मुंडवा देना। तो ख़वातीन ने कसर करवाना है, यानी कि बाल छोटे करवाने हैं। और देखें कसर करवाने में लोगों से गलती होती है, तो आपने उँगली के एक पोर के बराबर सर के 1/4 हिस्से के बाल लाज़मी कटवाने हैं। और इसी तरह से ख़वातीन के लिए भी उन्होंने भी उँगली के एक पोर के बराबर बाल काटने हैं, 25% हिस्से के, यानी कि सर के 1/4 हिस्से के बाल काटने हैं। तो जब आप ये बाल काट लेंगे या सर मुंडवा लेंगे, तो अब आपके ऊपर से ihram की तमाम पाबंदियाँ ख़त्म, सिर्फ़ एक पाबंदी आपकी बाकी रह गई, और वो है मियाँ-बीवी के साथ जो जायज़ ताल्लुकात हैं, वो आपके बहाल अभी भी नहीं हुए। और आप 10 ज़िलहज का आखिरी जो अमल आपका रह गया, वो रह गया तवाफ़े ज़ियारत का। तो देखिए तवाफ़े ज़ियारत का टाइम 10 ज़िलहज को भी आप कर सकते हैं, 11 ज़िलहज को भी कर सकते हैं, और 12 ज़िलहज को सूरज गुरूब होने से पहले-पहले तक आप कर सकते हैं। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो किया था, वो 10 ज़िलहज को ही कर लिया था, सूरज गुरूब होने से पहले। दूसरी चीज़ ये कि 10 ज़िलहज की फ़जर से लेकर 13 ज़िलहज की असर की नमाज़ तक आपने तकबीरात पढ़नी है अय्याम तशरीक के दिनों में, और हर फ़र्ज़ नमाज के बाद आपने ये पढ़नी है। और वो क्या है कि अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। और देखें जब आप तवाफ़ ज़ियारत करने के लिए जाएँगे, तो तवाफ़ करने का तरीक़ाकार वही होगा जैसे आपने उम्रा में किया था। और अगर आपने तवाफ़ कुदूम के साथ फिर सई नहीं की थी सफ़ा मरवा की, तो फिर आपने तवाफ़ ज़ियारत के बाद सफ़ा मरवा की सई भी करनी होगी, क्योंकि वो वाजिब अमल है हज का। और अगर तवाफ़ कुदूम के साथ आपने सफ़ा मरवा की सई कर ली थी, तो फिर अब आपने तवाफ़ ज़ियारत के बाद सफ़ा मरवा की सई नहीं करनी, बल्कि जैसे ही आपका तवाफ़ मुकम्मल हो, तो आपने वापस मिना में आ जाना है। तो देखें, अगर आप रात में जाते हैं तवाफ़ ज़ियारत करने के लिए, तो तब भी आपने जैसे ही आपका ये अमाल मुकम्मल होते हैं, तवाफ़ ज़ियारत और सई, तो आपने वापस मिना में ही आना है। रातें जो हैं अय्याम तशरीक की, वो मिना में गुज़ारनी है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही तरीक़ाकार था। तो फिर अगला दिन आएगा 11 ज़िलहज का। तो 11 ज़िलहज के कौन से अमाल हैं? उसमें ये है कि आपने जमरात की रमी करनी है, और आज के दिन आपने 21 कंकरियाँ लेकर जानी हैं। और देखें 11 तारीख को जो कंकरियाँ आपने मारनी हैं, तो उनका जो टाइम शुरू होता है, वो शुरू होता है ज़वाल आफ़ताब के बाद से लेकर सुबह सादिक तक। तो इसमें अफ़ज़ल जो टाइम है, वो तो यही है कि ज़वाल आफ़ताब यानी कि ज़ुहर की अज़ान लगने से लेकर मगरिब तक आपने ये कंकरियाँ मार लेनी है। ये अफ़ज़ल टाइम है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी टाइम पर कंकरियाँ मार ली थी। लेकिन अगर आप रश की वजह से ना मार सकें, तो फिर आप रात में भी मार सकते हैं। और तीनों जमरों को 7-7 कंकरियाँ आपने मारनी है, और कंकरियाँ मारने का वही तरीक़ाकार है जैसे आपने एक दिन पहले मारी थी, कि हर कंकरी एक-एक करके मारनी है, और हर कंकरी पर अल्लाहु अकबर कहना है। तो देखें पहला जमरा जब आएगा, 7 कंकरियाँ उसको मारनी है। कंकरियाँ इस तरह से मारें कि आपके दाएँ जानिब मिना हो और बाएँ जानिब बैतुल्लाह यानी कि खाना काबा हो, यानी किबला हो। तो इस तरह से आपने 7 कंकरियाँ मारनी है। पहले जमरा को 7 कंकरियाँ मारने के बाद आपने साइड पे आ जाना है, और फिर खूब दुआएँ करनी है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से, क्योंकि ये सुन्नत तरीका है।
اور پھر جب آپ دعاؤں سے فارغ ہو جائیں تو پھر آپ نے اگلے جمرے پہ جانا ہے اور وہاں پر آپ نے 7 کنکریاں مارنی ہیں، اور پھر دوسرے جمرہ کو بھی کنکریاں مارنے کے بعد آپ نے سائڈ پہ کھڑے ہونا ہے اور وہاں پر دعائیں کرنی ہیں، اور پھر دعاؤں سے جب فارغ ہو جائیں تو پھر تیسرے جمرہ پہ جانا ہے اور وہاں پر پھر دوبارہ 7 کنکریاں مارنی ہیں، لیکن تیسرے جمرہ کو کنکریاں مارنے کے بعد دعا نہیں کرنی کیونکہ وہ سنت سے ثابت نہیں ہے، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسرے جمرہ کو کنکری مارنے کے بعد دعائیں نہیں مانگی۔ تو اس کے بعد آپ نے دوبارہ مینا میں آ جانا ہے اور ذکر و اذکار اور اپنے جو عبادات ہیں ان میں آپ نے مشغول رہنا ہے۔ اور دیکھیں بہت سے لوگ زوال آفتاب سے پہلے بھی کنکریاں مار رہے ہوں گے، تو اور بہت بڑی تعداد میں لوگ اس طرح سے کر رہے ہوتے ہیں، تو آپ نے ان کے دیکھا دیکھی زوال آفتاب سے پہلے کنکریاں مارنے کے لیے نہیں جانا، کیونکہ اگر آپ نے زوال آفتاب سے پہلے کنکریاں ماری یعنی کہ ظہر کی اذان لگنے سے پہلے ماری تو وہ رمی آپ کی شمار نہیں ہوگی اور آپ نے دوبارہ جا کر کنکریاں مارنی ہوں گی، اور اگر آپ نے کنکریاں نہ ماری تو آپ پر دم واجب ہو جائے گا۔ پھر اگلا دن آئے گا 12 ذی الحج کا، تو 12 ذی الحج کو بھی آپ نے وہی اعمال کرنے ہیں جو آپ نے 11 ذی الحج کو کیے تھے، اور دیکھیں اس کے بعد اگلا جو دن ہے وہ ہے 13 ذی الحج کا، تو اللہ رب العزت نے آپ کے لیے اختیار دیا ہے کہ آپ 13 ذی الحج کی کنکریاں مارنا چاہیں تو مار سکتے ہیں، نہ مارنا چاہیں تو آپ جا سکتے ہیں۔ اور یہ دیکھیں کہ 13 ذی الحج کی کنکریاں مارنا افضل ہے اور مستحب عمل ہے، لیکن ماریں گے تو اجر و ثواب ہے، نہیں ماریں گے تو کوئی گناہ نہیں ہے۔ اگر آپ نے کنکریاں مارنی ہیں تو پھر آپ ٹھہر سکتے ہیں مینا میں، پھر آپ نے رکنا ہے وہاں پر رات گزارنی ہے، لیکن اگر آپ نے 13 ذی الحج کی کنکریاں نہیں مارنی، جیسا کہ تقریباً 90-95% لوگ واپس چلے جاتے ہیں 12 کو ہی، وہ کنکریاں نہیں مارتے، تو پھر آپ نے بھی سورج غروب ہونے سے پہلے پہلے مینا کی حدود سے باہر نکل جانا ہے۔ اور مینا کی حدود سے کیا مراد ہے تو دیکھیں اس کے لیے اہل علم لوگوں نے لکھا ہے کہ آپ کا جو خیمہ ہوگا جس میں آپ رہائش پذیر ہوں گے، اپنا سامان اٹھا کر آپ نے اس خیمے سے باہر نکلنا ہے، کیونکہ دیکھیں لوگوں کا رش بہت زیادہ ہوتا ہے، آپ کو نکلتے نکلتے وہاں پر رات ہو سکتی ہے۔ اور پھر دیکھیں 12 ذی الحج کو جو کنکریاں ماری جاتی ہیں ان کا ٹائم بھی کم ہوتا ہے، یعنی کہ زوال آفتاب ظہر کی اذان سے لے کر مغرب تک کا آپ کے پاس ٹائم ہے، تو آپ نے سورج غروب ہونے سے پہلے پہلے اپنے خیمے کو چھوڑ دینا ہے۔ اگر آپ کو وہاں پر رات ہو جاتی ہے تو اس میں علماء کا اختلاف ہے، کچھ کے نزدیک یہ ہے کہ پھر آپ لازمی طور پر 13 کی کنکریاں ماریں، اور کچھ کے نزدیک یہ ہے کہ مکروہ عمل ہوگا پھر آپ کا وہاں سے جانا، لیکن آپ پر دم واجب نہیں ہوگا۔ لیکن اگر آپ کو 13 کی صبح صادق ہو جاتی ہے مینا میں ہی تو پھر آپ پر واجب ہو جائے گا کہ آپ 13 کی کنکریاں ماریں، پھر آپ نے 13 کی کنکریاں نہ ماری تو آپ پر دم واجب ہو جائے گا۔ اور یہ سارے اعمال کرنے کے بعد اب آپ کے حج کا ایک عمل باقی رہ گیا، اور وہ ہے آپ نے طواف وداع کرنا ہے، اور طواف وداع آپ نے اس دن کرنا ہے جس دن آپ مکہ سے واپس جانے لگیں اپنے ملک یا اپنے علاقے میں، یعنی کہ جو آپ کا آخری دن ہوگا مکہ میں، اور وہ بھی آپ نے انتہائی آخری وقت میں کرنا ہے کہ آپ کا آخری عمل طواف وداع ہو۔ تو ناظرین یہ تو تھا حج کران کا طریقہ، اگر آپ کو پسند آیا ہے تو دوسرے ساتھیوں کے ساتھ بھی اس کو لازمی شیئر کریں، اور دیکھیں میں نے مختصراً انداز میں آپ کو تقریباً سارا کچھ بتایا ہے، عمرے کا بھی اور اس کے کچھ مسائل اور حج کا طریقہ۔ اگر آپ ان تمام چیزوں کو ڈیٹیل میں دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ اس ویڈیو پر کلک کریں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل والی بٹن پر کلک کر دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔